گزشتہ دنوں برطانوی شاہی جوڑے نے بریڈ فوڈ کا دورہ کیا اور اپنے دورے کے دوران انہوں نے متعدد پاکستانیوں سے جو ہے ملاقاتیں کی اور ڈنر کے لیے انہوں نے خاص طور پر پاکستانی ریسٹورنٹ کا انتخاب کیا. وہاں پر وہ تقریباً 2 گھنٹے تک رہے. انہوں نے 2 گھنٹے میں کیا کیا, پاکستان سے متعلق کیا باتیں کی, کون کون سے کھانے کھائے, اس سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اس ریسٹورنٹ کے اونر اشفاق فاروق, جن سے مزید تفصیلات جانیں گے. اتنے ریسٹورنٹس ہیں لیکن انہوں نے ہمارے انگریز ریسٹورنٹ بھی تھے, لیکن دے اسپیشلی کیم ٹو اے پاکستانی برٹش ایجن پاکستانی ریسٹورنٹ بیکاز آف دا وزٹ آف پاکستان. اسٹارٹر بہت کھائے تھے انہوں نے, ملائی ٹکا, چکن ٹکا, فلیمنگ چاپس اور اسپیشل مس گل تھا ہمارا. مین کورس میں چکن کرائی, لام انڈی آن دا بون اور ایک ویجیٹیبل ڈش تھی. ان لوگوں نے مینگو مل شیک بنایا اور کوفی مل شیک خود بنایا اور پور کیا اور بڑا مزہ آیا ان کا. مین جو ٹاپکس ہے پاکستان کے بارے میں ہی تھا, کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان از اے ونڈرفل کنٹری, ہمیں بڑا مزہ آیا. بلکہ جو کیٹ ملٹن ہے وہ کہہ رہی تھی کہ پاکستان کے بعد شی اسٹارٹڈ, ابھی کریز ہیں سالن وہ گھر پہ بناتی ہے ابھی کینزنگٹن پیلس میں, اور کہتے ہیں پاکستان کے پیپل, دا ایٹموسفیئر, دا ویلکم دیٹ دے ہیڈ, دیٹ دے کین ڈیفینیٹ گو اگین. 12-13 سال سے ابھی بین پارٹ آف دا کوری سرکل, جو ہوملیس پیپل کو, بس پاکستانی نہیں زیادہ انگریز ہے, ان کو ہوملیس پیپل کو کھانا دینا. اس نے کہا کہ جو یونٹی آپ پاکستانیوں میں ہے نا, وہ اگر ہم برٹن میں آ جائیں نا تو ہم بڑی ترقی کریں جو برٹن ہے. سو آئی تھنک دس از اے گریٹ اچیومنٹ اینڈ Everybody, all the British Asian community should be proud. جی بالکل, برطانوی شاہی جوڑے کو پاکستان کا وزٹ کیے ہوئے کئی ماہ گزر چکے ہیں, لیکن اب بھی پاکستان جو ہے وہ ان کی یادوں میں ہے, ان کے دل میں ہے.